پیشانی کا جا کی چوکھٹ پہ مل، اپنی پیشانی کا جا کی چوکھٹ پہ مل، ہم غریبوں کے حق میں ہے کعبہ یہی، ڈھونڈنے ہم مدینہ کدھر جائیں گے، خواجہ خواجگی گا حق رحمت نشاں آپ کے در پہ صدقے اتر جائیں گے، نائب مصطفیٰ ثانیِ مرتضیٰ رحمت اللہ کی چوکھٹ پہ مر جائیں گے، خواجہ خواجگاں۔